الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على رسوله الذي أرسل أرسله بالحق مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أحمد وأنا محمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محمد مصطفى آخر الأنبياء پسے او مرسلے دیگر کو جا ہست غلام احمد کے عرف شمیر زابود برو لعنت کے لعنت را سزا بود دری دار العمل بسی غوغو کند کہ از فطرت سگے دار الجزا بود اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلا آلہ وسلم تسلیما كثيرا كثيرا
وعن شعبان المعظم سن 1444 هجري بعون الله تبارك وتعالى وبكرمه ضلع اسلام آباد صوبہ پنجاب کا یہ فقید المثال توحیدیوں کا اجتماع گلشن بکھروی میں دیدن کے قابل ہے. صبح سے علماء کرام کے بیانات, قرآن عظیم کی آیات مبارکہ اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت شدہ احادیث مبارکہ آپ سماعت فرما رہے ہیں. مجھ حقیر فقیر اور ناچیز کو بھی مختصر وقت میں ایک عنوان عظیم پر لب کشائی کرنے کا امر اور حکم ہے. کم از کم مجھ جیسا ناچیز بے علم وقت کی تنگی کے باوجود کس طرح ختم نبوت جیسے مقدس عنوان کا حق ادا کر سکے گا. جس عنوان مقدس پر تقریباً قرآن عظیم کی 100 آیات مبارکہ دال ہے, 200 سے زائد صحیح روایات مطہرہ دال ہیں, 60 سے زائد صحابہ کرام سے روایات ہیں, پھر کیسے ممکن ہے کہ حق ادا ہو سکے؟ میرے مالک کی معیت خاصہ کا طلبگار ہوں. مسئلے پر مسئلے کے دلائل کے اعتبار سے گفتگو کرنے سے قاصر ہوں. یہ تو علماء کرام کی شایان شان باتیں ہیں. میں ختم نبوت کے تقدس کے ضمن میں ختم نبوت کے عقیدے کے مطالبات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. فتنوں کے اس دور میں اس عنوان مقدس کے تقدس کو پائمال کیا جاتا ہے. کبھی کبھی تو فرقہ واریت پھیلانے کے لیے ختم نبوت کے عنوان سے اجتماعات اور جلسے کیے جاتے ہیں. کبھی کبھی ووٹ اور نوٹ کی طلب میں سیاسی عزائم کی تعمیل تکمیل میں ختم نبوت کے عنوان کو سہارا بنایا جاتا ہے. 75-76 سال پاکستان کو آزاد ہوئے ہو گئے, کوئی دوسرا کارنامہ دینی سیاسی طبقوں کا ہے ہی نہیں, سوائے اس کے کہ سن 1974 میں قادیانی کو آئین پاکستان کی روح سے اسمبلی میں اسلام سے خارج ڈکلیئر کیا گیا. آج بھی اس پہ سیاست کی جاتی ہے, آج بھی اس عنوان مقدس سے خیانت کی جاتی ہے. تحریک ختم نبوت کی بنیاد, تحریک ختم نبوت کی میزبانی,
تحریک ختم نبوت کی آبیائی اشاعت التوحید و سنہ کے مرکز دار العلوم تعلیم القرآن راجہ بازار سے ہوئی تھی. ایسا نہیں تھا جب صبح اسمبلی میں یہ بل پاس ہو رہا تھا تو ساری رات دار العلوم تعلیم القرآن میں جلسہ تھا. شیعوں کے ایک ذاکر نے تاریخی جملے کہے تھے اس اجتماع میں تقریر کے دوران, ختم نبوت کی تحریک میں جتنے حصہ دار ہیں یہ سارے کے سارے ایک طرف مولانا شیخ القرآن غلام اللہ خان, دوسری طرف ختم نبوت کی تحریک میں مولانا غلام اللہ خان کا وزن سب سے زیادہ ہے, حصہ سب سے زیادہ ہے. پھر ہمیں تانا نہ دیا کرو, تم تاریخ پہ پردے نہ ڈالا کرو, تم لوگوں نے ہمیشہ دکانداری کی, سیاست کی, دھوکہ بازی کی اس عنوان کے نام پہ. ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کل بھی اشاعتیوں نے کی تھی, آج بھی اشاعتی کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ العزیز ایک اشاعتی بھی زندہ رہا تو قادیانیت سر اٹھانے سے رہ گئی, قادیانیت سر اٹھانے سے رہ گئی. ہمیں تانا دیا کرتے ہیں, ہمارے اوپر الزام تراشی کیا کرتے ہیں. میں اس طرف نہیں جانا چاہتا کیونکہ وقت بہت کم ہے, صرف اتنا کہوں گا نہ تم صدمے ہمیں دیتے, نہ ہم فریاد یوں کرتے, نہ کھلتے راز سر بستا, نہ یوں رسوائیاں ہوتی. عقیدہ ختم نبوت جماعت اشاعت التوحید و سنہ کا منشور ہے, اس کا دفاع حفاظت جماعت اشاعت التوحید و سنہ کا دستور ہے. ہم کل بھی اس مسئلے کی حفاظت کے لیے میدان عمل میں تھے, آج بھی ہیں, اور مرتے دم تک اسی عقیدہ ختم نبوت کا دفاع کرتے رہیں گے. تمہیں تو اس مسئلے کی کوئی سمجھ بوجھ ہی نہیں. ختم نبوت کا عقیدہ لا ينبأ بعده احدا, نبی کے بعد, امام الانبیاء کے بعد کوئی نبی پیدا ہونے والا نہیں. ساتھیوں احتیاط کیا کرو, ایسا نہ کہا کرو کوئی نبی آنے والا نہیں. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, نیا نبی آنے والا نہیں, کوئی نبی پیدا ہونے والا نہیں. وہ تو پہلے نبی ہیں عیسیٰ علیہ السلام, نہیں نہیں بعد میں آنے والے نہیں, وہ پیدا ہونے والے نہیں, اترنے والے ہیں. نزول عیسیٰ کا عقیدہ علیہ وعلی جمیع الانبیاء وعلی نبینا الصلوات والتسلیمات, اس عقیدے کے تقاضے ہیں. اس اجتماع عام کی وساطت سے احباب اغیار سب کو پیغام اور دعوت فکر دینے جا رہا ہوں. ختم نبوت کا عقیدہ امام الانبیاء کی اطاعت کا تقاضا کرتا ہے, بدعات اور بغاوت سے نفرت کا تقاضا کرتا ہے. آیا مبتدعین ختم نبوت پر کامل پورا عقیدہ رکھتے ہیں؟ دوسرا شارع پیدا نہیں ہوگا, نئی شریعت نہیں آئے گی, نیا دین نہیں مانا جائے گا. خاتم النبیین کے بعد کسی کو دین کے نام پہ ایجادات کی اجازت نہیں دی جائے گی.
نئے نئے کام بنا کے اسے دین دکھا کے ختم نبوت کی دعوی داری کس منہ سے کرتے ہو؟ پنجاب کے ساتھیوں اب لا الہ الا اللہ کے بعد محمد الرسول اللہ کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. ماشاءاللہ مسئلہ الہ مسئلہ توحید اللہ کی وحدانیت بہت بیان کر چکے اور آئندہ بھی انشاءاللہ العزیز بیان ہوتی رہے گی، لیکن آپ کو میدان عمل میں بدعات کی تربیت بھی کرنی ہے، بدعتیوں کا تعاقب بھی کرنا ہے. اقوال نبی پھول ہیں بدعات ہیں کانٹے، ہم پھولوں کو کانٹوں سے جدا کرتے رہیں گے. ختم نبوت کا عقیدہ امام الانبیاء کی اطاعت کا تقاضا کر رہا ہے. نیا نبی کوئی نیا شارع، نئی شریعت، نیا دین، نئی کتاب آنے والی نہیں، نازل ہونے والی نہیں. من اور عن جناب محمد رسول اللہ کی اطاعت ہی سبیل اللہ ہے، صراط مستقیم ہے. یہی عقید ختم نبوت کا تقاضا ہے. کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی مولوی، کوئی لیڈر شریعت بنانے کا حقدار نہیں. بمصطفیٰ بی رسا خویش را کہ دین ہم اوست، اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا بھی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. ایک طرف ختم نبوت کی دعوی داری، دوسری طرف بدعت کو حسنہ کہنے والے، انہیں تو شرم کرنی چاہیے. ختم نبوت کا عقیدہ توحیدیوں کا عقیدہ ہے، امام الانبیاء کے تابعداروں کا عقیدہ ہے. بدعتی تو اس سے واقف ہی نہیں، سوائے اس کے کہ اس عنوان کے ذریعے قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں ووٹ اور نوٹ کی لالچ میں. دوسرا تقاضا ختم نبوت کے عقیدے کا، او لوگو محمد رسول اللہ کے بعد دوسرا نبی پیدا ہونے والا نہیں. نبی نہیں پیدا ہوگا لیکن کار نبوت جاری رہے گا. کار نبوت پیغام الہی عباد اللہ تک پہنچانا ہوگا. اللہ کی کتاب، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا یہ نبیوں کا کام تھا. لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ رب العباد. نبی نہیں لیکن نبی کا کام جاری رہے گا. اے ختم نبوت کا عقیدہ رکھنے والوں، مشن رسالت کی چوکی داری کرنی ہوگی. اس گلشن رسول کی آبیاری کرتے رہنا، اس کے لیے حفاظت کے بند باندھتے رہنا، مقابلہ کرنے والوں سے مقابلے کے لیے اٹھتے رہنا. تیار ہو؟ جس کا کوئی کام ہی نہیں مشن رسالت کا، وہ کیسے ختم نبوت کا دعوے دار بن رہا ہے؟ شعبان المعظم میں مشن رسالت کو آگے بڑھانے کے لیے
جماعت اشاعت التوحید و سنہ کے علماء کرام دورہائے تفسیر القرآن شروع کر رہے ہیں. بتاؤ نا ختم نبوت پہ سیاست کرنے والے تمہارے کتنے دروس ہیں؟ کیا تو نے کیا ختم نبوت کی سمجھ بوجھ ہے تمہیں؟ مشن رسالت نبی نہیں خلافا خلافا وہ مشن رسالت کو بڑھائیں گے. آؤ عزم کرو عہد کرو اللہ کے نبی کا مشن لے کے اٹھنے والوں مرتے دم تک اس مشن کی آدھیاری کرتے رہیں گے گزر جائیں گے دیوانے ہر منزل غم سے حیرت سے زمانہ انہیں تکتا ہی رہے گا. آتی رہے گی تیرے انفاس کی خوشبو گلشن تیری یادوں کا مہکتا ہی رہے گا. ختم نبوت کا یہ معنی نہیں کہ نبی کا مشن بھی ختم ہو چکا اب کوئی کام ہمارے ذمہ باقی نہیں. مشن رسالت کو بھلا بیٹھنے والوں ختم نبوت کے تقدس کو نہ پائمال کرنا. تیسرا تقاضا اگر دوسرا نیا نبی پیدا نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ کچھ تو ہونے والا ہے. دوسرا نبی پیدا نہیں ہوگا ہاں قیامت برپا ہوگی تو فکر آخرت. میرا آخری پیغام اس اجتماع عام کی وساطت سے میں آپ کے سامنے اپنا عذر بھی پیش کرنا مناسب سمجھوں گا. وقت کی تنگی کی وجہ سے میں دلائل کی طرف نہیں گیا صرف وہ سبق جو میں نے سیکھا ہے آپ کے سماعت کی نظر کر رہا ہوں. نبی نہیں آئے گا اشاعتیوں قیامت آئے گی چھوڑ دو دنیا پرستی چھوڑ دو انا پرستی چھوڑ دو مادہ پرستی. اقترب للناس حسابهم فکر آخرت کرو للہیت کے جذبے سے اٹھو انا انا کی آوازیں چھوڑ دو. میرے اکثر سامعین خیبر پختونخوا سے آئے ہیں میں انہیں سمجھانا چاہتا ہوں انہی کے لہجے میں. کززشم اوتتشی نبزشم نبتشی او کززشم ستشی ہمبزشم ہمبتشی. کور کی کور کی مچ اڑائے زو زندہ باد افلان مردہ باد. نہ میں کی آواز چھوڑ للہیت کے جذبے سے. بابا چلاسی فرماتے ہیں خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں. خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا مانگتا ہوں. چھوڑ دو بھئی انانیت کی دلدل سے نکل آؤ عجب و تکبر کی دلدل سے نکل آؤ اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو ماننے والوں ختم نبوت پہ عقیدہ رکھنے والوں اب دوسرا نبی پیدا ہونے والا نہیں قیامت آنے والی ہے. قیامت کے لیے تیاری کرو زادِ راہ سفر خرچہ اپنے ہاتھ میں لے کے چلو. للہیت کے جذبے سے جنون کی حد تک دعوت اللہ کے میدان میں اترو. اترو گے مشن رسالت کی اشاعت کے لیے تبلیغ کے لیے. آپ میں سے کون کون بیعت کے لیے تیار ہے؟ کس کس کا ایمان ختم نبوت کے عقیدے والا کھرا سچا ہے؟ کون کون بدعات سے آج
آج کی اس اجتماع میں نفرت کا اعلان کرنے والا ہے کون کون بدعتوں سے اعلان برات کرنے والا ہے آؤ دیکھو دنیا والوں عقیدے ختم نبوت رکھنے والے تو یہ موحدین ہیں پھر میں کہنے پہ مجبور ہوں ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے ختم نبوت پہ دھوکہ بازی کرنے نہیں دیں گے ختم نبوت پہ دکانداری کرنے نہیں دیں گے ختم نبوت پر فرقہ واریت پھیلانے نہیں دیں گے کیونکہ اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے یہ بات آیا ہے دنیا پر یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے پیغام اجل آ گیا ماشاءاللہ.